هریپور کې بدرغه ګرانې د غریب دیاړیدارو خلکو نه د دوه وخته روټۍ هم حق اغستې رې که یو خوا ګرانی او بیروزګاري د ولس ژوند ګران کړی نو بل خوا ګران فروشو هم په دواړو لاسو د غریب ولس لوټل شروع کړی دي. ځایي ولس د انتظامیې نه غوښتنه کړې ده چې خپلو دفترونو نه بهر راوځي د ولس د مسلو حل کولو لپاره کوشش وکړي. تفصیل معلومو د خپل همکار آصف اقبال نه. جی آصف اقبال، تفصیلات سے آگاہ کیجیے. چائے کا طوفان جو ہے وہ آیا ہوا ہے، خاص طور پر اشیائی خرد و نوش کی قیمتیں عام آدمی کی پہنچ سے دور جا چکی ہیں. آٹے کا توڑا چکا 2400 روپے، 2500 روپے، 100 روپے کلو، 20 کلو کا فروخت ہو رہا ہے. تھوم کے ریٹ چکا 400 روپے کلو ہے. اس طرح پیاز کے ریٹ کے ساتھ 2 ماہ سے 200-220 روپے کلو فروخت ہو رہے ہیں. اسی طرح ادرک کا ریٹ زیادہ ہے. عام استعمال کی سبزیاں جو ہیں عام آدمی کی پہنچ سے دور جا چکی ہیں. تندوری روٹی کا ریٹ جو ہے ہر تندور کا الگ ہے، اور خاص طور پر وزن کم وزن کی روٹی جو ہے انتظامیہ کے نوٹیفیکیشن کے برعکس ابھی تک انتظامیہ کی جانب سے 20 روپے کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا، اور ہر تندور 20 روپے کی روٹی فروخت کر رہا ہے. دودھ دہی کے ریٹ اگر میں آپ سے بات کروں تو یہاں تقریباً 1 سال ہونے والا ہے انتظامیہ کی جانب سے دودھ دہی کے ریٹ جو ہے کسی دودھ فروش کو نہیں دیے گئے. اس کے برعکس ہری پور میں کسی جگہ دودھ 150 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے، کسی جگہ 160 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. کوئی جو ہے روک ٹوک نہیں ہے، ہر ایک اپنی من مرضی کے ریٹ سے اشیائے خرد و نوش فروخت ہو رہا ہے. غریب طبقہ پس رہا ہے، مزدور طبقہ پس رہا ہے، دہاڑی دار لوگ جو ہے وہ پس رہے ہیں، پریشان ہیں. اس وقت جو ہے وقت لوگوں کے لیے وقت گزارنا ناممکن ہو چکا ہے. انتظامیہ کی جانب سے خاص طور پر کسی بھی جگہ کسی بھی مقام پر گراں فروشوں کے خلاف کسی کوئی کاروائی نہیں کی جا رہی. لوگوں کا یہی مطالبہ ہے کہ یا ہری پور کی انتظامیہ گراں فروشوں کے خلاف کاروائی کرے، دودھ دہی کا ریٹ دے، روٹی کے ریٹ دے، اور خاص طور پر سبزی منڈی کے اندر جو ہول سیلر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف کاروائی کرے، کیونکہ سبزی منڈی کی لسٹ کے اندر ریٹ اور ہوتا ہے جبکہ دکانداروں کو اور ریٹ دیے جاتے ہیں. فروخت لسٹ کے برعکس چیز فروخت کی جا رہی ہے، جبکہ لوگ اس من مرضی کے ریٹوں میں، من مرضی کے نرخوں میں پس رہے ہیں. لوگوں کا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ ایسے افراد کے خلاف، ایسے گراں فروشوں کے خلاف کارروائی کرے. جی.